بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى. المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صلى الله عليه وسلم. برادران اسلامی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، قرآن حکیم کے سورہ مبارکہ تین کی روشنی میں کل ایک سلسلہ فکر کا آغاز ہوا ہے. ہرچند آج اس سلسلے میں میرے بیانات کی دوسری اور آخری قسط ہے، لیکن آپ کے تسلسل فکر کا اختتام نہیں ہونا ہے. آپ کو مسلسل سوچتے رہنا ہے، اور صرف سوچتے نہیں رہنا ہے، عمل بھی کرتے رہنا ہے. بہت سے اولاد سمجھتے ہیں کہ علم اور عمل دو حقیقتیں الگ الگ ہیں. فلسفیانہ اعتبار سے، حکیمانہ اعتبار سے، علم بھی عمل کا نام ہے. مگر وہ ہے عمل ذہن. علم عمل ذہن کا نام ہے. علم کوئی جامد حقیقت نہیں ہے، ثابت حقیقت ہے، جامد حقیقت نہیں ہے. دونوں میں فرق ہے، ثابت ہونا اور جامد ہونا، دونوں میں بہت فرق ہے. جامد ہونا مترادف ہے نابود ہونے کے، مترادف ہے مر جانے کے. جمود اور موت کبھی کبھی ایک دوسرے کے مترادف ہوتے ہیں، مگر ثبات ہمیشہ زندگی کا وصف ہوتا ہے. ثبات زندگی کا وصف ہے. تو علم جامد حقیقت نہیں ہے، ثابت حقیقت ہے. علم عمل ہے، ذہن کا عمل. اس نقطے تک رسائی کے لیے ہمیں اور آپ کو
اپنی فکر میں عروج و ارتقاء کا پابند ہونا پڑے گا. دیکھیے کبھی کبھی الفاظ بھی کیا ایک فضا خلق کرتے ہیں. میں کل بھی ادبی مثالوں سے سہارا لے رہا تھا, آج بھی ایک ادبی مثال سے سہارا لوں گا, مثلا کسی اور کا نہیں, حضرت میر انیس علیہ الرحمہ کا مطلع ہے. فرمایا ہے کہ صدا ہے فکر ترقی بلند بینوں کو, صدا ہے فکر ترقی بلند بینوں کو, ہم آسمان سے لائے ہیں ان زمینوں کو. میر انیس کا, میر انیس کا مشہور مطلب ہے. میر انیس کے سلاموں کی زمین ہے, میر انیس کے مرثیوں کی زمین ہے, یہ معمولی نہیں ہے. جب تک فکر شاعر عروج و ارتقاء کے اس مرحلے تک نہ پہنچے جہاں سیرت معصوم کی ترجمانی کر سکے, سیرت معصوم, سیرت معصوم کس قدر تزکیہ نفس کیا ہوگا, کس قدر تزکیہ فکر کیا ہوگا. تزکیہ نفس, تزکیہ فکر, تب جا کے توفیق ثناء آل محمد نصیب. ہر ایک کو توفیق ثناء نہیں ملتی, اور جسے یہ توفیق مل جائے اسے سجدہ شکر کرنا چاہیے, اگر تسلسل رک جائے تو توبہ کرنا چاہیے. پروردگار یہ رزق سخن منقطع کیوں ہو گیا, پروردگار روزانہ رزق سخن ارزانی فرما. ثناء آل محمد, ثناء محمد و آل محمد, اللہ اکبر. تو یہ انیس کہنے میں مبالغہ نہیں کر رہے تھے, کل بات ہوئی تھی نا کہ مبالغہ, حد تو بتائیے کہ ہم اس کے بعد طے کریں کہ مبالغہ ہوا کہ نہیں. انیس جب اپنی فکر کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ہم یہ زمینیں آسمان سے لائے ہیں, تو یوں ہی نہیں کہہ رہے ہیں. صدا ہے فکر ترقی بلند بینوں کو, ہم آسمان سے لائے ہیں ان زمینوں کو. جو لوگ نفس اور فکر کے تزکیے کی یہ منزلیں طے نہیں کر پاتے وہ صرف پھپتیاں کستے ہیں. چنانچہ اب نام نہیں لوں گا لیکن عرض کروں گا کہ کسی نے میر صاحب کے اس مطلع پر اپنے انداز سے گویا ایک اعتراض کیا اور فرمایا کہ کہاں تصور پستی بلند بینوں کو, کہاں تصور پستی بلند بینوں کو, ہم آسمان سے لاتے نہیں زمینوں کو. یہ کوئی شعر ہے؟ اگر وہ شعر سامنے ہے تو یہ شعر کی تعریف میں کس منزل پہ آئے گا یہ جناب افتخار عارف صاحب طے کریں گے, ساری چیزیں میں تھوڑی طے کروں گا. انہیں افتخار شعر بھی حاصل ہے اور عرفان ادب بھی. تو نقد سخن کا حق تو یہ ادا کریں گے. جواب دینے والے نے پھر جواب دیا, اس گویا شاعرانہ پنکتی کا جواب دیا اور میر صاحب کے مضمون کو کھول کر بیان کیا. تو کیا کہا؟ صدا عروج کی دھن ہے بلند بینوں کو, ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ.
صدا عروج کی دھن ہے بلند بینوں کو، ہم آسمان بنا دیتے ہیں زمینوں کو۔ یہ بھی کوئی مبالغہ نہیں ہے، آپ کہیں گے سبحان اللہ، یقین کیجئے کوئی مبالغہ نہیں ہے۔ زمین یعنی عالم مادہ، زمین یعنی کرۂ خاک، زمین یعنی عالم زمان، زمین یعنی مادی خاکی زمینی زمانی پیکر۔ اسے آسمان بنایا جا سکتا ہے یا نہیں، کسی کے لیے قابل بحث ہوگی یہ بات، لیکن جن کی نگاہیں معراج پیغمبر پر ہیں، جو جانتے ہیں کہ پیغمبر اس جسم کے ساتھ معراج پر تشریف لے گئے تھے، پیغمبر کا جسم ہی معراج پہ نہیں گیا تھا، آپ کے پائے مبارک میں جو نعلین تھی وہ بھی معراج کی منزلوں تک گئی تھی، ان کے لیے یہ شعر مبالغہ نہیں حقیقت ہے۔ صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد۔ آسمان بنا دیتے ہیں زمینوں کو، اگر یہ کوئی اور نہیں کہہ سکتا جو نفس کا اتنا تزکیہ کر چکا ہو، جو فکر کا اتنا تزکیہ کر چکا ہو کہ سیرت معصوم کو سمجھ سکے۔ فیضان سیرت معصوم سے حظ حاصل کر سکے۔ معراج پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بہت بڑا موضوع ہے، غالباً اس سے پہلے یہاں اسی ممبر پر معراج پیغمبر میں گفتگو کر چکا ہوں، لاہور میں جناب بدر حیدر صاحب کے یہاں مفصل 5 تقریریں معراج کے موضوع پہ ہو چکی ہیں، اور اس کے علاوہ تقریباً اب تک یہ طالب علم 20-22 مجلسیں صرف معراج کے موضوع پر گزارش کر چکا ہے، لیکن ابھی معراج کا موضوع مکمل نہیں ہوا ہے، جبکہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ مطالب مقرر نہ کہے جائیں۔ آج معراج کا موضوع براہ راست میرے عنوان میں شامل نہیں ہے، لیکن بالواسطہ شامل ہے، براہ راست شامل نہیں ہے۔ کل کی تمہید اگر اذان عالیہ میں ہوگی تو آپ کو یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ میرے سامنے جو موضوع ہے، یہاں بحمداللہ علماء دانشور حضرات، انٹلیکچوئلس، شعرا، ادبا، ایجوکیشنسٹ حضرات، وہ حضرات جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنس چلا رہے ہیں، وہ حضرات جو معلمین کی حیثیت سے خدمت کر رہے ہیں، تربیت کر رہے ہیں بچوں کی، بچیوں کی، وہ سب تشریف فرمائیں، اور جو لوگ پروفیشنلی ایجوکیشن کے نظام میں شامل اور داخل نہیں ہیں، وہ خود بھی، ہر ایک، ہر فرد ہم میں سے ایسا ہونا چاہیے جو کسی نہ کسی منزل میں ایجوکیشن کا شعور رکھتا ہو،
और एजुकेशनिस्ट हो। हर फर्क इसलिए कि आपको, अब बुजुर्गों से तो मैं नहीं खिताब करूंगा, लेकिन जवानों से कहूँ, बच्चों से कहूँ, जवानों से कहूँ, नौजवानों से कहूँ, जो मैं लाहौर में भी अर्ज करके आया हूँ, वालिद बाद में बनिएगा, वालिद बनने की अहलियत पहले पैदा कीजिए। वालिदा बाद में बनिएगा, वालिदा बनने की अहलियत पैदा कीजिए। ये बात मैं लाहौर में सुहेल रजवी साहब के मवद्दत के दे पर अर्ज कर चुका हूँ। हम में से हर एक को बच्चे की नफसियात का शोर होना चाहिए, चाइल्ड साइकोलॉजी, बच्चे की नफसियात। बचपना किसे कहते हैं? बचपने की आदतों में, बचपने की मुस्कुराहटों में, बचपने की शरारतों में क्या क्या हिकमतें और मसलहतें और जहानतें पोशीदा होती हैं। इन जहानतों को परवान चढ़ाना है, इन तबीयतों को तज़किये के मराहिल से गुजार कर परवान चढ़ाना है। ये काम तन्हा स्कूल का, कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का, मुदर्रिसीन का, मुअल्लिमीन का, एजुकेशनिस्ट हज़रात का नहीं है। इसमें संग असास वालिदैन है, संग असास वालिदैन है। इसीलिए अच्छा, जब ये गुफ्तगू छिड़ी आपके सामने, तो आप में से अक्सर ये सोच रहे होंगे कि अब मौलाना 21वीं सदी के मौलाना हैं, तो कहेंगे कि देखिए अंग्रेजी जबान जरूर सिखाइएगा। वो तो कहूंगा ठीक है, बहुत से और लोग कहते हैं, मैं भी तायीद करता हूँ, अंग्रेजी जबान इंटरनेशनल लैंग्वेज है, जरूर सिखाइए, इसकी तरफ से गफलत मत बरतिए। लेकिन इस नीयत से कि अंग्रेजी जबान सीख कर आपको अंग्रेजी तहजीब नहीं सीखनी है, अंग्रेजी जबान को मुसलमान बनाना है। अंग्रेजी जबान को इस काबिल बनाना है कि उसमें कुरान का तर्जमा हो सके, अंग्रेजी जबान को इस काबिल बनाना है कि उसमें अहले बैत की तर्जुमानी हो सके, अंग्रेजी जबान में ये गुंजाइश पैदा करनी है कि उसमें अनीस पैदा हो सके, दबीर पैदा हो सके। इस नियत से अंग्रेजी जबान सीखें, सीखें, जरूर सीखें। साइंस के उलूम सीखें, बिल्कुल सीखें, सारे उलूम सीखें, मगर तरबियत का जौहर असली, इंसान की तरबियत का जौहर असली, मुसलमान की तरबियत का जौहर असली, मोमिन की तरबियत का जौहर असली वो है जिसे हजरत अबू जर दीवानावार मदीने की गलियों में पुकारते फिरते थे। हजरत अबू जर, तमाम बड़े मुहद्दिसीन ने, साहिबान सिहाह ने नकल किया है, और जो रिवायत सहीहैन में नहीं है उसे आला शर्त सहीहैन, दूसरे मुहद्दिसीन ने नकल किया है, जिसमें ये जुमला है कि जनाब अबू जर दीवाना वार मदीने की गलियों में, मक्के की गलियों में, शाम की गलियों में, जहां जहां जाते थे, और अक्सर खाने काबा की दीवार पकड़कर, खाने काबा का पर्दा पकड़कर पहले अपना तारुफ कराते थे लोगों, देखो मैं कौन हूँ, सुनो मैं कौन हूँ, पहचानो मुझे मैं कौन हूँ, मैं हूँ जुंदुब इब्ने जुनादा, मैं हूँ अबू जर गफारी, मैं हूँ तुम्हारे रसूल का सहाबी, पहचाना मुझे, सुनो मेरा एक पैगाम, अद्दबू औलादकुम अला हुब अली इब्ने अबी तालिब, अपने बच्चों की तरबियत करो मोहब्बत अली इब्ने अबी तालिब। जो है भूलिएगा नहीं, कुछ भी पढ़े बच्चा,
मगर मोहब्बत अली के साथ। खुदा की कसम मोहब्बत अली नहीं है तो दुख में अकदार को परवान चढ़ने की फजा फराहम नहीं होती। अखलाक इलाहिया परवान नहीं चढ़ सकते जहां फजाए हुब अली ना हो। मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं, मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं है कि कोई अल्लाह वाला हो और अली से बेजार हो। अगर कोई अल्लाह हो अल्लाह हो अल्लाह हो करता है और अली से आशना नहीं है तो झूठा है। तौहीद की बू भी नहीं सूंघी है उसने और बहिश्त की खुशबू भी नहीं सूंघ पाएगा। झूठा है झूठा, कज़्ज़ाब है कज़्ज़ाब, मुफ्तरी है मुफ्तरी। कोई अल्लाह हू कहे और अली से आशना ना हो। या अल्लाह हू कहना तो एक मंजिल है, अली से आशना होना एक मंजिल है। इंसान अहले तौहीद हो ही नहीं सकता। अब शर्त अहले तौहीद होने की क्या है, लेकिन इसे लिख लीजिए, पत्थर पे लिख लीजिए, दीवार पे लिख लीजिए, दिल पे लिख लीजिए, जहन पे लिख लीजिए, जहां जहां लिख सकते हैं लिख लीजिए, जिस जिस कलम से चाहे लिख लीजिए, जाहरी कलम से लेकर और नूर के कलम तक। मुआहिद कामिल और मुआहिद खालिस होने की शर्त पहली यह है कि अली की कदर करे, अली से मोहब्बत करे। ये खुलासे फरमाने पैगंबर है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पूछिए जाके हजरत इमाम अहमद इब्ने हंबल से, पूछिए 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 जाके इमाम हाकिम नेशापुरी साहिब मुस्तदरक अलस सहीहैन से, पूछिए पूछिए जाके अल्लामा इब्ने हजर हैथमी से, पूछिए जिन्होंने किताब लिखी है सवाइक मुहरका। पूछिए जाकर आप साहिब सहीहैन इमाम मुस्लिम से, पूछिए इमाम बुखारी से, पूछिए जाके आप इमाम बुखारी के उस्ताद हज़रत इमाम इब्ने अबी शैबा से, पूछिए साहिब अल मुसन्नफ से, पूछिए जाइए जाके इमाम शाफ़ई से पूछिए। और इस दौर में इमाम अल्बानी जो अभी गुजरे हैं उनसे पूछिए, पैगंबर ने ये फरमाया या नहीं, या अली हुब्बो का ईमान। खुलासा या अली हुब्बो का ईमान, ए अली तुम्हारी मोहब्बत ही ईमान है। क्या अभी क्या नज़्म पढ़ रहे थे आप, ला इलाहा इल्लल्लाह की रदीफ में, बहुत अच्छी नज़्म थी, बहुत प्यारी नज़्म थी। ला इलाहा इल्लल्लाह सबसे बड़ी हकीकत है, हकीकत कुबरा ला इलाहा इल्लल्लाह। लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान ला इलाहा इल्लल्लाह पर ईमान की इब्तिदा और इंतहा दोनों होती है हुब अली पर। हुब अली पर, हुब अली पर, हुब अली पर। क्यों अर्ज कर रहा हूं, अगर अली इब्न अबी तालिब ने जंगें की और किसी को कुफर के सजा में कत्ल किया, शिर्क की सजा में कत्ल किया, तो किस बिना पे कत्ल किया, कुफर की बिना पर। किस बिना पे कत्ल किया, शिर्क की बिना पर। अगर अब अगर कोई मोमिन है तो
تو ممکن نہیں ہے کہ وہ علی کو قاتل کی نظر سے دیکھے۔ چاہے باپ کا قتل ہوا ہو، چاہے بھائی کا قتل ہوا ہو، چاہے عزیز کا قتل ہوا ہو، چاہے قریب کا قتل ہوا ہو، چاہے دوست کا قتل، اگر علی نے قتل کیا ہے بخاطر خدا تو علی قاتل نہیں ہے۔ اور اگر کوئی علی کو قاتل سمجھتا رہے تو وہ کچھ ہو سکتا ہے، مومن نہیں ہو سکتا۔ ایمان، اے علی تمہاری محبت ایمان ہے۔ یہ نہیں کہا ایمان کا ایک جز ہے، یہ نہیں کہا ایمان وہ نسخہ ہے جس کے تین جز ہیں، اللہ سے محبت، مجھ سے محبت، علی سے محبت۔ یا علی حبک ایمان ایک جز کا نسخہ ہے۔ چار جز کا جوشاندہ نہیں ہے، ایک جز کا نسخہ ہے۔ یا علی حبک ایمان، اور ایمان کے مقابلے میں کیا لفظ آتا ہے؟ کفری ہے نا، کیوں جناب؟ آپ اہل زبان ہیں، ایمان کے مقابلے میں کفر۔ ابتدائی درجے کا طالب علم ہو، پرائمری کا ہو، یا ایم اے کا ہو، یا پی ایچ ڈی کا ہو، یا پوسٹ ڈاکٹریٹ کا ہو، ایمان کے مقابلے میں کفر ہو، ایمان کے مقابلے میں کفر۔ جب کہا یا علی حبک ایمان، اے علی تیری محبت ایمان ہے، تو دوسرا جوز نہ کہتے تب بھی ثابت تھا، مگر کہا کا ایمان، رسول کا جملہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ وبغضوں کا کفر و نفاق، اور تم سے بغض کفر ہے، نفاق ہے۔ حدیث نورانی ہے پیغمبر، حدیث نورانی ہے پیغمبر۔ جبکہ یہ دوسرا فقرہ نبی ارشاد فرماتے ہیں تو بھی، اور اس حدیث میں ایک اور مفہوم ہے پوشیدہ، محبت ایک ایسی شے ہے جسے صرف نور سے تشبیہ دے سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، محبت، یہ جتنے شعرا ہیں یہ محبت کو نور سے تشبیہ دیتے ہیں، عشق کو نور سے تشبیہ دیتے ہیں، اور نور کی ایک صفت ہے، کتنے ہی وسیع و عریض احاطہ ہو تاریکی کا۔ کتنا ہی وسیع و عریض احاطہ ہو تاریکی کا، اگر وہاں ایک کرن بھی داخل ہو گئی تو بھی نور ہی نور رہتا ہے، تاریکی نہیں رہتی۔ یعنی نور اپنے مقابلے میں کسی اپنی ضد کو قبول نہیں کرتا،
तवज्जो है। नूर, ये मुमकिन नहीं है कि इतने बड़े हॉल में आप ऐसा इंतजाम कर सकें कि आधे में रोशनी हो आधे में तारीकी, मुमकिन नहीं है, मुमकिन नहीं। नूर होगा तो पूरे अहाते में नूर होगा, तो ये भी मुमकिन नहीं है कि कल्ब मुस्लिम में, कल्ब मोमिन में अहाते जामे मोहब्बत भी हो। इम्कान पसीर नहीं, मुमकिन नहीं। रोशनी भी है अंधेरा भी, मुमकिन नहीं। इसी तरह मुमकिन नहीं कि दिल में मोहब्बत भी हो और नाऊज़ु बिल्लाह नफरत भी हो, और नफरत चाहे बिला वास्ता हो या बावास्ता हो। फर्ज कीजिए कि मुझे जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब से मोहब्बत है तो है, और यकीन कीजिए ये तो गुजरी हुई बात है। यहीं इसी शहर में एक और बहुत बड़े शायर रहा करते थे, और एक मर्तबा मेरा उनका साथ सफ़र हो गया फ्लाइट पर, तो मेरे बराबर वाली सीट पे तशरीफ़ फरमा थे, लेकिन यहाँ से साथ नहीं हुआ था, इस्लामाबाद से, कराची से दिल्ली साथ हो गया। तो उन्होंने कहा आप इस्लामाबाद नहीं आते? मैंने मुस्कुरा के कहा आता तो हूँ मगर इफ्तिखार आरिफ साहब का मेहमान होता हूँ। बस इतना सुन के जो बुझे वो तो बुझे। क्यों बुझने का क्या सबब था? क्योंकि इफ्तिखार आरिफ साहब से उनकी दुश्मनी थी, मुझसे तो कोई दुश्मनी नहीं थी। मुझसे कोई दुश्मनी नहीं थी। दुश्मनी उनकी इफ्तिखार आरिफ साहब से थी। मैंने इफ्तिखार आरिफ साहब की मोहब्बत का जो इजहार किया तो मुझसे भी नाराज हो गए। ये जिंदगी का तजुर्बा है रोजमर्रा का, जो लोग अपनी मोहब्बत में किसी को शरीक नहीं करते वो अली की मोहब्बत में क्यों शिर्क करते हैं? मुमकिन नहीं है, मुमकिन मैं इनसे भी तो, और यकीन कीजिए इतनी बार आया हूं इस्लामाबाद, मैं कभी इनके हरीफों से नहीं मिला। हालांकि मैं मिजाजन वो शय नहीं हूं जिसे दुनिया की जबान में पार्टी बाज कहा जाता है, वो मिजाज नहीं है मेरा, लेकिन मैं इनके हरीफों से कभी नहीं मिला। रोज अव्वल पहले सफर में जब आया था, मैं पहली मजलिस जो मैंने इस्लामाबाद में पढ़ी थी उसमें इफ्तिखार आरिफ साहब तशरीफ फरमा थे, और मोहब्बत से मिले, शफ़क़त से मिले। वो मोहब्बत और शफ़क़त और मुरव्वत का रिश्ता वज़ादारी के साथ आज तक बरकरार है। तो ये मुमकिन नहीं है कि इनसे मोहब्बत पाने के बाद इनके हरीफ के लिए भी मेरे दिल में गुंजाइश पैदा हो जाए। कैसे हैं वो मुसलमान जो अली की खैरात हैं और अली के हरीफों पे ईमान लाते दरमियान में जुमले आते चले जा रहे हैं, तो गुजारिश कर रहा हूं। मुस्तहकम किरदार किसे कहते हैं? बात तरबियत की थी ना, बात हुब्बे अली की क्यों आ गई थी? अबू जर का जुमला तसलसल, तसलसल, अबू जर का जुमला क्यों आया था?
تربیت نفس و تربیت فکر. تربیت نفس و تربیت فکر کا موضوع کیوں آیا تھا؟ کہ اس کے بغیر عروج و ارتقاء و معراج سمجھ میں نہیں آ سکتی. تسلسل ذہن میں رہنا. تربیت کا نقطہ میں نے عرض کیا انگریزی زبان پڑھائی ہے, سکھائی ہے, بہت اچھی بات ہے. سائنس, میتھمیٹکس, تمام علوم جتنی برانچز ہیں سائنس کی, نالج کی جتنے شاخیں ہیں سائنس کی, سب پڑھائی. اور ایک جملہ اور یاد رکھیے جوانان عزیز, جہاں تک میری آواز آ رہی ہے, جو علم پڑھیے بشرطے کہ وہ علم ہو, قربتاً اللہ کی نیت سے پڑھیے گا. جس طرح آپ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں قربتاً اللہ, جس طرح آپ حدیث کی تلاوت کرتے ہیں قربتاً اللہ, جس طرح آپ فقہ کا علم حاصل کرتے ہیں قربتاً اللہ, اصول دین کا علم حاصل کرتے ہیں قربتاً اللہ, قربتاً اللہ نہیں, قربتاً اللہ. اسی طرح آپ فزکس پڑھیں گے قربتاً, میتھمیٹکس پڑھیں گے قربتاً, ایسٹرو فزکس پڑھیں گے قربتاً, ایسٹرو بایولوجی پڑھیں گے قربتاً, جتنے علوم ہیں آپ پڑھیں گے قربتاً. چونکہ یہ تمام علوم قرآن کی تفسیریں ہیں, قرآن نے نہیں کہا کہ دیکھو زمین پہ غور کرو ہم نے کیا پیدا کیا ہے, دیکھو پہاڑوں پہ غور کرو, دیکھو جانوروں پہ غور کرو, دیکھو آسمانوں پہ غور کرو, کیسے ہم نے یہ بلند کیا ہے ان کو, بغیر کسی ستون کے نظر آنے والے ستون نہیں ہیں. جب قرآن کہہ رہا ہے کہ دیکھو تو صحیح ہم نے کیسے آسمان بنائے ہیں جن میں کوئی تمہیں نظر آنے والے ستون نہیں ہیں, تو اس کے معنی ہے کہ قرآن ذہن کو جھنجھوڑ رہا ہے نا کہ سوچو, غور کرو, دیکھو آسمانوں کی طرف. تو اب اگر ایسٹرو فزکس پر ہم غور کر رہے ہیں تو قرآن کی اس آیت کی تفسیر ہی تو کر رہے ہیں. ایک فقیر طہارت کی آیت پہ غور کرتا ہے, تیمم کی آیت پہ غور کرتا ہے, تیمم کی ایک آیت ایک سطر یا اس سے بھی کم کی, اس پہ سو سو دو دو سو صفحے پانچ پانچ سو صفحے کی کتاب فقیہ لکھتا ہے. ایک فقرہ قرآن مجید کا کہ دیکھو زمینوں میں سیر کر کے دیکھو ہماری نشانیاں کتنی ہیں, اس پر آپ سائنس کی روشنی میں ہزاروں صفحے لکھئے, یہ سب قربتاً اللہ. اور ایک جملہ اور, مائیں سن رہی ہیں, والدین سن رہے ہیں, بچوں کی تربیت کریں, کہیں جاؤ بیٹا میتھمیٹکس سیکھو, اکاؤنٹ سیکھو, ایڈمنسٹریشن سیکھو, مینجمنٹ کورسز کرو, اور اس نیت سے کرو کہ جب بھی دل و جان محمد ظہور فرمائے گا بیٹا اتنی بڑی کائنات میں اسے بڑے بہت سے نوکروں کی ضرورت ہوگی, ملازموں کی ضرورت ہوگی, کہیں مینجمنٹ کے کورسز, کہیں کسی, ہر علم و فن کی ضرورت ہوگی, ہر ایک خدمت کرے گا اس مدینہ فاضلہ کی, اس حکومت الہیہ کی, اس ولایت کبریٰ کی جو دل و جان مصطفیٰ, وعدہ مشیت, وعدہ الہی, امام آخر الزمان عجل اللہ تعالی فرجہ. یہ حکومت قائم ہوگی. اور دیکھو تو صحیح, یہ حوصلہ کم نہ ہونے پائے. ایک جملہ کہوں, یاد رکھنا, مجھے ایک صاحب ملے, بالکل سچا وقت ہے عرض کر رہا ہوں, لندن میں ایک برٹش پاکستان ہائی کمیشن میں جو ڈپٹی ہائی کمشنر ہیں وہ تشریف فرما تھے, اور انہی کے ساتھ ایک صاحب اور تشریف فرما تھے, کہ جو ظاہر ہے کہ وہ ڈپٹی ہائی کمشنر نہیں تھے, فرسٹ سیکرٹری بھی نہیں تھے, سیکنڈ سیکرٹری بھی نہیں تھے, وہ اس لیول کے نہیں تھے. کسی زمانے میں انہوں نے اسلام آباد میں ایک ہی ادارے میں دونوں نے کام کیا تھا, ایک بہت اوپر سطح پہ تھے, ایک بہت نیچے سطح پہ تھے, لیکن انہوں نے فخر سے کہا کہ جناب مولانا میں انہی کے ادارے میں کام کرتا تھا, انہی کے ساتھ جس منسٹری میں یہ تھے اسی منسٹری میں میں تھا.
एक फख्र का एहसास, एक फख्र का एहसास कि जिस मिनिस्ट्री में ये काम कर रहे थे उसी मिनिस्ट्री में मैं काम कर रहा था, ये ऑफिसर थे, मैं क्लर्क था, मगर था उसी इदारे में। तवज्जो है। अब देखो कि इमाम आखिर उस जमान की हुकूमत में जहां हजरत ईसा भी काम करेंगे वहां काम करने का शरफ ही कुछ और होगा। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले दसगाह में हजरत ईसा हूं, जिसके लश्कर में तमाम अंबिया हूं। क्या ये मुबालगा नहीं है जनाब? बात दरमियान में आ गई है तो अर्ज करूं, असल में आज सूरत हाल यह है कि मेरे ऊपर फरमाइशों का एक सिलसिला है और मजलिस यही एक है, मजलिस यही एक है। तो अब वो जो मेरा मौजू है, जो पैगाम मैं देना चाहता हूँ, वो भी साथ साथ चल रहा है और वो फरमाइशें भी किसी न किसी हद तक साथ साथ चल रही हैं। लेकिन दरमियान में जब बात आ गई तो अर्ज करूँ, अभी ये आयत याद दिला कर आया हूँ मोमिनीन को लाहौर में। कुरान मजीद की एक आयत है, ग़ालिबन सूरह मुबारक आल इमरान में, सूरह मुबारक आल इमरान कुरान मजीद का तीसरा सूरह, उसकी आयत नंबर ग़ालिबन 81 है। उसमें परवरदिगार ने अहद लिया है और इंतहाई मुअक्कद और शदीद अहद, किससे? अम्बिया से। परवरदिगार ने कुछ अहद आम इंसानों से लिए, कुछ अहद अम्बिया से लिया, और आम इंसानों से जो अहद लिया वो इंतहाई लुत्फ और आफत के साथ, इंतहाई शफकत के साथ। सूरह मुबारक आराफ में फरमाया कि वह अखदा रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अन्फुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना। याद करो उस वक्त को कि जब तुम्हारे रब ने, किसने? रब ने, रब कलिमे रब में जो शफकत है, जो लुत्फ है, जो राफत है, जो करम है, तुम्हारे रब ने तमाम बनी आदम की पुश्तों से उनकी नस्लों को, उनकी जुर्रियत को निकाल कर अहद लिया और पूछा भी किस तरह? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? पहले लफ्ज रब आया, फिर अहद भी लेने का तरीका, ये नहीं हुआ कि अहद करो सुनो हुक्म गौर से सुनो गिरह में बांध लो, जैसे माँ बच्चे से पूछती है बेटा मैं तेरी माँ नहीं हूं, बेटा मेरा कहना सुनोगे? मैं तुम्हारी माँ हूं, मेरा कहना सुनोगे? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? अच्छा, जहां ये जब रहमत और शफकत का लहजा होता है तो जवाब देने वाला भी छोटा जवाब नहीं देता। जवाब देने वालों ने क्या जवाब दिया? दो कलिमा, बला शहीदना, हाँ हाँ हम गवाही दे रहे हैं, दो लफ्ज। जब अंबिया से अहद लिया तो लहजा बदला हुआ था, वहाँ ये लुत्फ और राफत और रहमत का लहजा नहीं था, वहाँ जलाल का लहजा था। अंबिया से जब अहद लिया गया और वो आयत करीमा सूरह मुबारक आल इमरान में, उसमें इरशाद इलाही हुआ कि वइज़ अख़ज़ल्लाहु मीसाक़न नबिय्यीन, रब का लफ्ज़ नहीं आया, अल्लाह का लफ्ज़ आया, وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ
عجیب انداز ہے. اور اللہ یاد کرو اس وقت کو جب اللہ نے نبیوں سے میثاق لیا. اللہ کا کلمہ ہے, رب کا نہیں ہے. رب میں جو لطف و رافت کا پہلو تھا, یہاں جلال کا پہلو ہے. اور اس کے بعد فرمایا گیا کہ جب ہم تمہیں کتاب دے رہے ہیں, حکمت دے رہے ہیں, اس حکمت اور کتاب کے ساتھ یاد رکھنا تمہیں نبی بنا رہے ہیں, جب تمہارے پاس رسول آئے, وہ رسول جو اس چیز کی تصدیق کرے جو ہم تمہیں دے رہے ہیں, مصدق لما معکم, تو پھر تم کیا کرو گے؟ اللہ اکبر, سمجھے مقام مصطفیٰ کیا ہے. آج مسلمان ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ پیغمبر کے بیان میں بھی بڑا مبالغہ کرتے ہیں, آپ بڑھا چڑھا کے محمد کا کردار اور سیرت و مرتبہ پیش کرتے ہیں. وہ تو ہمارے ہی جیسے تھے. نہیں, استغفار کہنے کی ضرورت آپ کو نہیں ہے, ان کو ہے. وہ اگر استغفار کر لیں تو ٹھیک, ورنہ ہمیں حق ہے کہ لعنت اللہ کہیں. کس کی؟ پیغمبر خاتم, امام المرسلین, امام المرسلین, خاتم النبیین, رحمت للعالمین, صاحب خلق عظیم, یہ سب سندیں اللہ نے دی ہیں کہ ہم نے افتخار علی کی نعت کے مصرے ہیں کیا؟ ہیں ان کی نعت کے مصرے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی فرما رہا ہے رحمت للعالمین, اس نے خود کو کہا رب بول عالمین, مصطفیٰ کو کہا رحمت للعالمین, اور صاحب خلق عظیم, انک لعلی خلق عظیم, اس کے بعد کوئی درجہ رہ نہیں جاتا. پورے قرآن میں جہاں جہاں پیغمبر کا تذکرہ ہے, ایسا ہی تذکرہ ہے کہ جہاں انسانی ذہن صرف اپنی نارسائی کو محسوس کر سکتا ہے. کیا مقام و منزلت پیغمبر تک پہنچ نہیں سکتے؟ ان کے لیے مسلمان کہتا ہے ہمارے ہی جیسے تھے. یہ مسلمان کہہ سکتا ہے؟ ایک جملہ کرشن نگر کی مسجد میں نے کہا تھا کہ جاہل سب کو اپنا جیسا سمجھتا ہے, صرف عالم ہے جو حفظ مراتب کو پہچانتا ہے. سمجھتا ہے مجھ سے بڑا کون ہے, مجھ سے چھوٹا کون ہے, میرے برابر کون ہے. جاہل سب کو برابر سمجھتا ہے, مزاج جہل یہی ہے, مزاج جہل یہی ہے. اور جہل ان کا مقدر ہوا کیوں؟ باب علم جو بند کر لیا. بند کر لیا. رسول نے فرمایا تھا انا مدینۃ العلم, میں شہر علم ہوں, وعلی بابہا, علی اس کے در ہیں. انہوں نے علی سے رخ موڑ لیا. جب دروازہ علم بند ہو گیا تو پھر مقدر کیا ہوا؟ جہل. جب جہل مقدر ہوا تو سب برابر نظر آنے لگے. آج سمپل ارتھمیٹک میں پڑھ رہا ہوں مجلس, صلوات پڑھیے محمد اللہ. بہرحال گفتگو کہاں سے کہاں پہنچتی ہے, مقام پیغمبر, مقام امام المرسلین, مقام خاتم النبی, خاتم النبی. یہ آیت آتی ہے, کہتی ہے کہ اللہ نے تمام نبیوں سے عہد لیا, میثاق لیا. اور پہلے لفظ میثاق آیا, اس کے بعد ایک اور لفظ آیا, کہا کہ جب وہ رسول آئے جو تمہارے
हाथ में जो किताब है उसकी तस्दीक करे तो तुम सब उस पर ईमान लाना। किसको कहा गया ईमान लाने को? मक्के के बुत परस्तों को नहीं, नबियों से कहा जा रहा है तुम ईमान लाना। लतुमिनुन्ना बिही, तुम उस पर ईमान लाना। वलतंसुरुन्ना, और तुम सब उसकी नुसरत करना, मदद करना, नुसरत करना, नुसरत करना। तवज्जो है, किसको कहा जा रहा है नुसरत करना? तमाम अंबिया को। तवज्जो रखिएगा, तमाम अंबिया से कहा जा रहा है कि तुम नुसरत करना पैगंबर की। अब जो जुमला मैंने कृष्ण नगर में नहीं कहा था वो इस्लामाबाद में कह रहा हूं, दस्ते अदब जोड़कर इस लताफते लताफत और बलागत मानी को समझे। आयत तमाम नबियों से कह रही है, जब वो रसूल आए तो तुम सब ईमान लाओगे उस पर और तुम सब नुसरत करोगे उसकी। तवज्जो रहे। उसके बाद आयत है अकररतुम वअखذتم على ذلكم اصري, क्या तुम इकरार करते हो और क्या तुम ये شديد عهد कबूल करते हो? पहले भी जलाल बाद में भी जलाल, नतीजा क्या हुआ? सबसे बस एक कलिमा निकला बदिक्कत तमाम। क्यों बदिक्कत तमाम कह रहा हूं? ये अमानत बहुत बड़ी थी, ये अमानत बहुत बड़ी थी, बहुत बड़ी अमानत थी। कल मैंने किसी से वादा किया था आज कि आए अमानत पे भी गुफ्तगू होगी, मगर अब दामन वक्त में गुंजाइश नहीं, बस इशारा करके आगे बढ़ना। सूरह मुबारक अहज़ाब के आखिर में एक आयत है जिसे आए अमानत कहते हैं, उसमें कहा गया है कि इन्ना अरदना अमानत अला समावात वल अर्द वल जिबाल फअबैना अन यहमिलनहा वअशफक़ना मिन्हा वहमलहा अल इंसान इन्नहु काना ज़लूमन जहूला। हमने, अल्लाह फरमा रहा है, हमने एक बार अमानत आसमानों के सामने पेश किया, जमीन के सामने पेश किया, पहाड़ों के सामने पेश किया, ये सब लरस गए, कांप गए, किसी ने वो बार अमानत नहीं उठाया। वो हमल हल इंसान, और इंसान ने वो बार अमानत उठाया। ये बार अमानत क्या है? ये बार अमानत कोई और बार नहीं है, ये बार अमानत इताअत विलायत है। दोनों लफ्ज़ याद रखिएगा, विलायत है। ये बारे अमानत भी यहां एक मिस्ताक उसका ये है कि तमाम नबियों के लिए ये बारे अमानत किस शक्ल में है? दो जुज हैं, एक ईमान लाना हजरत खत्मी मर्तबत पर, एक नुसरत करना हजरत खत्मी मर्तबत की। सुनिएगा, दो शाखें होती हैं यहां से बहस की। हयात पैगंबर में जो जाहिरी हयात थी इस दुनिया में, इस्लामाबाद के मोमिनीन याद रखेंगे इस तालिब इल्म और इस फकीर के ये जुमले, हयात ज़ाहिरी पैगंबर में ना आदम आए नुसरत करने के लिए, ना नूह आए नुसरत करने के लिए, ना मूसा आए नुसरत करने के लिए, ना ईसा आए नुसरत करने के लिए, एक नुसरत करता रहा जिसका नाम था अबू तालिब।
تنہا ابو طالب، اس سے پہلے کہیں میں نے عرض کیا تھا ابو طالب ایک فرد نہیں ایک امت کا نام ہے، ابو طالب ایک فرد نہیں ایک امت کا نام ہے، اور آج دوسرا جملہ کہہ رہا ہوں کہ وہ بھی کوئی معمولی امت نہیں، نبیوں کی امت کا نام ہے ابو طالب۔ اسی لیے یہ جملہ کہتا رہا ہوں پھر کہہ رہا ہوں، یہ جملہ فرسودہ نہیں ہوگا، یہ جملہ فرسودہ نہیں ہوگا۔ ابو طالب علیہ السلام، ابو طالب علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت ابو طالب علیہ الصلاۃ والسلام، ان کے ایمان کو زیر بحث لانا منبر سے یہ خلاف ادب ہے، یہ سوء ادب ہے۔ ہمارا منہ ہے کہ ہم ان کے ایمان کی سند پیش کریں، ہمارے دہن میں زبان صرف اس لیے کہ جو ان کے ایمان و کفر کی بحث چھیڑے اس کے ایمان کی سند طلب کریں۔ ابو طالب کے ایمان پہ بحث کرنا ہمارے عہدے سے خارج ہے، یہ سوء ادب ہے ابو طالب علیہ السلام کے ساتھ کہ ہم منبر سے ثابت کریں ابو طالب مومن تھے۔ ابو طالب مومن نہیں، ایک امت تھے، موحدوں کی امت، انبیاء کی امت، مرسلین کی امت۔ ابو طالب غیر نبی ہوتے ہوئے اولو العزم انبیاء کا ہم رتبہ ہے، ولی اعظم ہے اپنے عہد کا، جس کے بیٹے کا نام علی ہے۔ اور اسی لیے یہ جملہ پہلے کہہ چکا ہوں، اسلام آباد میں بھی، لاہور میں بھی کہا ہے میں نے، ملتان میں بھی عرض کیا ہے، کراچی میں عرض کیا، لکھنؤ میں عرض کیا، علی صرف ولی نہیں ہے، علی ولی ابن ولی ابن ولی ابن ولی ابن ولی کا نام ہے۔ حقیقت کو وہ سمجھ ہی نہیں سکتا جو کافر ابن کافر ابن کافر ابن کافر صلی اللہ علیہ دشمنی ہوتی ہے، اور وہ بھی دشمنی ایک طرفہ ہوتی ہے۔ عالم کبھی جاہل سے دشمنی نہیں کرتا، جاہل عالم سے دشمنی کرتا۔ تاریخ پڑھو، تاریخ، چاہے انسانیت کی تاریخ پڑھو چاہے اسلام کی تاریخ،
عالم کبھی جاہل سے دشمنی نہیں کرتا، جاہل عالم سے دشمنی کرتا ہے۔ مومن کبھی کافر سے دشمنی نہیں کرتا، کافر مومن سے دشمنی کرتا ہے۔ عادل کبھی فاسق سے دشمنی نہیں کرتا، فاسق عادل سے دشمنی کرتا ہے۔ کوئی اچھا جج آ جائے، کوئی اچھا جج واقعی جو رشوت نہ لیتا ہو، جو عدل و انصاف سے فیصلے کرتا ہو، اس کی کسی سے دشمنی ہوتی ہے؟ کسی کا دشمن نہیں۔ کون جج دشمن ہوتے ہیں؟ جو رشوت لیتے ہیں اور انہیں منہ مانگی رشوت نہیں ملتی، دشمن ہو جاتے ہیں۔ لیکن جو عادل ہے وہ کسی کی دشمنی نہیں کرتا، اس کے سب دشمن ہو جاتے ہیں۔ اس کے سب دشمن ہو جاتے ہیں۔ رسول اللہ سے پوچھو، رسول اللہ سے پوچھو، کسی اور سے نہ پوچھنا، رسول اللہ سے پوچھو اور تمام صحابہ سے پوچھو کہ رسول نے یہ کہا تھا یا نہیں، رسول نے یہ کہا تھا یا نہیں، رسول نے یہ کہا تھا یا نہیں۔ کہا تھا، یا علی تم اس امت کے سب سے بڑے قاضی ہو۔ اب سمجھ میں آیا کہ امت علی کی دشمن کیوں ہے؟ رسول کی حدیث صحیح، رسول کی حدیث صحیح، اقواکم علی، تم میں سب سے بہتر قضاوت اور فیصلہ کرنے والے علی۔ کس نے فرمایا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اگر مسلمان صحیح مسلمان ہے، مومن صحیح مومن ہے، اگر فرزندان توحید واقعی فرزندان توحید ہیں، تو صحیح اور سچا فیصلہ کرنے والے سے دشمنی کیسی ہے؟ پھر صفین کیوں، پھر جمل کیوں، پھر نہروان کیوں؟ اب تو بس یہ سوال ہے، اب یہ سوال نہیں ہے بدر کیوں، احد کیوں، خیبر کیوں، خندق کیوں، وہ عہد پیغمبر کی بات تھی۔ قیامت تک یہ سوال زندہ رہے گا، جمل کیوں، صفین کیوں، نہروان کیوں؟ یہ سوال قیامت تک رہے گا، رہے گا یہ سوال، زندہ سوالات ہیں یہ۔ ایک مسلمان سوچے گا عہد پیغمبر میں علی بدر کا سورمہ، علی احد کا سورمہ، علی خیبر کا سورمہ، علی خندق کا سورمہ، علی صلح حدیبیہ کا سورمہ، ان میدانوں میں شمشیر تو علی کے ہاتھ میں، اس میدان میں قلم تو علی کے ہاتھ میں، جن کے ہاتھ میں نہ کبھی علم رہا نہ قلم، حساب کتاب ان سے لیجئے گا، میں ان کا کہا ہوا شعر آپ کو سنا رہا ہوں۔ انہوں نے فرمایا ہے نا، کیا اچھا شعر فرمایا ہے، مگر تقلید کے ساتھ۔ وہ شاعرانہ تقیہ ہے، مذہبی تقیہ نہیں ہے۔ میں انہیں مذہبی تقیہ میں نہیں سمجھتا، اگر یہ مذہبی تقیہ میں ہوتے تو یہاں الصادق ماسک میں آ کر مدح مولا نہ کرتے، ایسا نہیں ہے۔ ان کی نیت و ان کے اخلاص میں کوئی شبہ نہیں کرنے کی ضرورت ہے۔ پروردگار اور مولا انہیں اجر عطا فرمائے، عمر نوح عطا فرمائے، روزانہ رزق سخن ارزانی فرمائے۔ اور کیا عمدہ شعر کا ہے، اسے تقیہ شاعرانہ کہیے، کہتے علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں، علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں۔ اگر شاعری نہ ہوتی تو اسی میں اہانت تھی پیغمبر کی، پیغمبر کو کسی کہہ کے خطاب کر رہے ہیں، کیا بات ہے۔ اگر شاعری نہ ہوتی، پیغمبر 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 خاتم النبیین، ان کو کسی کہا جا سکتا ہے؟ علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں،
نہیں، شاعری کے واسطے خدا ان کو معاف فرمائے۔ صاف اگر کہہ دیا جائے تو نہ فرق آئے گا شعر پر، نہ وزن پر، نہ قافیے پر۔ ان کا شعر کیا ہے؟ علم کسی نے کسی کو دیا تھا خیبر میں وہ دن اور آج کا دن، اب علم ہمارا ہے۔ یہ شعر آپ ان سے سن چکے ہوں گے، اب میں ترمیم کر کے یہ شعر سنا رہا ہوں اور تقیے کا پردہ ہٹا رہا ہوں۔ علم نبی نے علی کو دیا تھا خیبر میں وہ دن اور آج کا دن، اب علم ہمارا ہے۔ خدا کی قسم پھر پڑھ رہا ہوں، دیکھیے عارف صاحب معاف کیجیے گا، اب یہ تو اب آپ کو معاف کرنا پڑے گا۔ دیکھیے شعر آپ کا بہت اچھا ہے، مگر خدا کی قسم لفظ کسی کسی کیسا بجھا بجھا سا ہے، اور جہاں لفظ نبی علی آتا ہے کیسا نور دینے لگا ہے۔ مصرے میں کیسی نورانی ہے، تابانی، تابش، تابکاری آ جاتی ہے، شعر روشن ہو جاتا ہے۔ علم نبی نے علی کو دیا تھا خیبر میں وہ دن اور آج کا دن، اب علم ہمارا ہے۔ اور پھر یہ پہلے مصرے کی بات ہے، قافیہ بھی تو تنگ نہیں ہو رہا ہے۔ دوسرے مصرے کی بات ہوتی تو قافیے کی فکر کر لیں، پہلا مصرا ہے، پہلا مصرا ہے۔ کیا اچھا شعر ہے، پروردگار نے جزائے خیر عطا فرمایا۔ خیبر میں، خندق میں، بدر میں، احد میں، حنین میں، صلح حدیبیہ میں، علم بھی علی کے ہاں، قلم بھی علی کے ہاں۔ اب جن کے پاس نہ علم رہا ہو نہ قلم، وہ حسد نہ کریں گے تو کیا کریں گے؟ نہ علم نہ قلم، قلم نہ ہونے کی دلیل رسول نے مانگا تو دے نہ سکے۔ پیغمبر نے فرمایا ہے، بس دیکھیے سب بات ادھوری رہ گئی، مگر بین السطور بہت سے جملے عرض کیے ہیں میں نے، بین السطور۔ اب دیکھیے میری طاقت بھی محدود ہے، میری طاقت بھی محدود ہے۔ موضوع سب تشنا رہا، آئندہ کا وعدہ رہا۔ گزر گیا، موضوع سب تشنا رہا، آئندہ کا وعدہ رہا۔ آئندہ یہی سورہ، یہی آیتیں رہیں گی، والتین والزیتون وطور سینین، گفتگو اسی سورے پہ ہوگی، انشاءاللہ پورے سورے پہ ہوگی۔ یاد دلانا آپ کا کام ہے، یاد دہانی آپ کا کام، لیکن وعدہ رہا۔ آج خلاصہ گفتگو یہ ہے کہ تربیت کریں بچوں کی، تمام علوم و فنون سکھائیں۔ دنیا کا کوئی علم نہ ہو جو آپ کی دسترس میں نہ ہو، دنیا کا کوئی فن نہ ہو جو آپ کی دسترس میں نہ ہو۔ تمام علوم و فنون قربتاً اللہ حاصل کریں، اور تمام علوم و فنون کو جو الگ الگ ہیں انہیں گوندھیں،
ولایت علی کے پانی سے، انہیں خمیر کریں، انہیں خمیر کریں، انہیں گوندھیں، گوندھیں۔ خاک کا مزاج ہے بکھر جانا، ہوا میں اڑ جانا، برباد ہو جانا۔ جب تک اس میں پانی نہیں ملایا جاتا اس وقت تک ٹھہراؤ نہیں آتا۔ اسے ضروری ہے بادہ معرفت، میں معرفت، میں عشق، میں حب علی کے ساتھ اسے خمیر کیا جائے، اور اشک عزائے حسین کے ساتھ اسے اور پختگی عطا کی جائے۔ لیکن ٹھہر کر ایک جملہ کہوں، بس گفتگو سے مٹ رہی ہے۔ یہ جو پیغمبر نے فرمایا ہے، ما اوذی نبی قط فی اللہ کما اوذیت، الفاظ صحیح بخاری کے ہیں، یہ الفاظ صحیح بخاری کے ہیں۔ اللہ کی راہ میں کسی نبی کو اتنی اذیتیں نہیں دی گئی جتنی مجھے دی گئی۔ آپ کہتے ہیں مقتل نہ پڑھو، مصیبت نہ پڑھو، مصائب نہ پڑھو، یہ امام بخاری کیا لکھ گئے؟ اس فقرے کی تشریح کی جائے نہ کی جائے، کس کا جملہ ہے؟ کس کا جملہ ہے؟ ہاں حضرت کا جملہ ہے۔ حدیث کی شرح کریں نہ کریں، حدیث کا ترجمہ کریں نہ کریں، حدیث کی شرح کریں نہ کریں، کس کا جملہ ہے؟ کس نے نقل کیا؟ ما اوذی نبی قط فی اللہ کما اوذی، کسی نبی کو اللہ کی راہ میں اتنی اذیت نہیں دی گئی جتنے مجھے دی گئی۔ آقا کو کیا کیا اذیتیں دی گئیں پہلے مرحلے میں؟ کیا کیا نعمتیں ہیں جو آقا نے امت کو نہیں دی؟ کیا کیا نعمتیں ہیں جو آقا نے امت کو نہیں دی؟ دنیا اور آخرت کی ہر نعمت مسلمان کے لیے مہیا اور فراہم کی ہے رحمت مصطفیٰ نے، کرم محمدی نے، مگر جب بھی مصطفیٰ نے خود کچھ مانگا تو امت نے ادا نہ کیا۔ جب جب مانگا، قلم مانگا، قلم نہیں دے سکے، اقربا کی محبت مانگی، اقربا کی محبت نہ دے سکے، اطاعت و فرما برداری چاہی، وہ بھی کابوس سے رو کرتا ہوئے، آخری لمحات میں، آخری لمحات، آخری لمحات پیغمبر فرمانے جاؤ، یہ لشکر ہے، میں بیمار ہوں، میں تمہارے ساتھ نہیں جا سکتا، یہ لشکر ہے، اسامہ کو میں امیر بنا رہا ہوں، جاؤ تم سب اسامہ کے ساتھ جاؤ۔ معلوم ہے پیغمبر مریض ہیں، پیغمبر مریض ہیں۔ ایسے موقع پر اگر واقعی کسی کو عذر بھی ہوتا ہے، اگر عذر بھی ہوتا ہے تو اطاعت کی خوب کہتی ہے کہ جاؤ جاؤ، یا بتاؤ کہ سرکار میں مریض ہوں، میرے پاؤں ٹوٹے ہوئے ہیں، میں جا نہیں سکتا، میرے پاؤں میں کانٹے چبھے ہوئے ہیں، میرے پاؤں میں تیر پیوست ہے، مجھے درد ہے، میں معذور ہوں۔ نبی رحمت ہے، صاحب خلق عظیم ہے، وہ پھر اصرار نہیں کرے گا کہ جاؤ۔ مگر ایک طرف نبی ممبر پہ آ کے کہہ رہے ہیں، لعن اللہ من تخلف جیش اسامہ، اللہ کی لعنت ہے اس پر جو اسامہ کے ساتھ لشکر میں نہ جائے، اللہ اکبر۔ اور اس کے بعد اسامہ کے لشکر میں نہیں جاتے، کہیں اور چلے جاتے ہیں، کوئی اپنے گاؤں جا رہا ہے، کوئی اپنے سسرال جا رہا ہے، کوئی اپنے ننیال جا رہا ہے، کوئی اپنے ددیال جا رہا ہے، لشکر ٹھہرا ہوا ہے۔ یہ نافرمانی کب ہو رہی ہے؟ ابتدائے بعثت میں نہیں، ساری زندگی پیغمبر کے معجزے دیکھنے والے، پیغمبر کا لطف دیکھنے والے، پیغمبر کا کرم دیکھنے والے، یہ دیکھنے والے کہ پیغمبر کی ایک انگلی کے اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو جاتا ہے، پیغمبر کے لبوں کو جنبش ہو جائے تو سورج پلٹ آتا ہے، پیغمبر اشارہ کر دے تو درخت ان کی خدمت میں حاضر ہو جاتا ہے، پیغمبر کہہ دے تو حیوان ان کے سامنے گواہی دیتا ہے، پیغمبر کے ہاتھوں پہ ذرے آ جائیں تو ذرے کلمہ پڑھتے ہیں۔ یہ سب معجزے دیکھ چکے،
اور جانتے ہیں کہ یہ وہ پیغمبر ہے کہ کائنات اس کی اطاعت کرتی ہے، مگر کیا سرکشی ہے کہ یہ اطاعت نہیں کرتے، نافرمانی کرتے ہیں. اور جنہوں نے زندگی میں نافرمانی کی ہو ان سے یہ توقع ہوگی کہ وفات پیغمبر کے بعد فرما برداری کریں گے. رسول نے دو امیر بنائے، دو، ایک امیر لشکر اپنی زندگی میں، ایک امیر کائنات اپنی زندگی کے بعد. اسامہ امیر لشکر حیات پیغمبر میں، علی ابن ابی طالب امیر کائنات بعد پیغمبر. عہد پیغمبر ہی میں جس کو امیر بنایا تھا قبول نہ کیا. پیغمبر کی حیات میں، پیغمبر کی زندگی میں، پیغمبر کی سانسیں چل رہی ہیں. اس امیر سے بھی بغاوت کی، اس امیر سے بھی بغاوت کی. یہ کیا مبالغہ ہے؟ اس میں تاویل کی گنجائش ہے؟ اس میں کوئی عذر پیش کرنے کی گنجائش ہے؟ پیغمبر نے جو مانگا، اطاعت مانگی پیغمبر کو نہیں ملی، فرما برداری مانگی نہیں ملی، وفا مانگی نہیں ملی، پیغمبر نے قلم مانگا نہیں ملا، اقربا سے محبت مانگی نہیں ملی. نہ صرف یہ کہ نہیں ملی، بس مجلس ختم ہو گئی. پیغمبر کا جملہ ہے، کیا کسک ہے اس میں، کیا تڑپ ہے اس میں، کیا المناکی ہے اس میں. ماؤد یا نبی ان کا تو کوئی نبی کبھی کبھی کسی نبی کو اتنی اذیت اللہ کی راہ میں نہیں دی گئی جتنی مجھے دی گئی. دیکھیے نبیوں کے ساتھ کیا کیا سلوک ہوتا، کسی نبی کو زہر دیا گیا، کسی کو تلوار سے قتل کیا گیا، کسی کو آرے سے چیر کر دو ٹکڑے کیا گیا، کسی کو سولی پہ چڑھایا گیا، کسی کو زندہ آگ میں ڈالا گیا. سارے نبیوں کی یہ مصیبتیں الگ، اور صادق و مصدق و مصدق پیغمبر فرما رہا ہے کسی نبی کو اتنی اذیت نہیں دی گئی جتنی مجھے دی گئی. پیغمبر کا جملہ ہے، اس جملے کو سمجھا جائے یا نہیں. نبیوں کو آرے سے چیرا گیا، نبیوں کو آگ میں ڈالا گیا، یہ سب مصیبتیں پیغمبر پہ پڑی یا نہیں؟ ہاں پڑی، مقرر پڑی، مقرر پڑی. ابراہیم کو آگ میں ڈالا گیا تھا، پیغمبر کے گھر پر دروازے پر آگ اور لکڑی جم گئی. جس دروازے پر آ کر پیغمبر جس دروازے پر آ کر ہر صبح نماز سے پہلے، محراب نماز میں جانے سے پہلے دہلیز پہ کھڑے ہو کر اور دروازے کی چوکھٹ پکڑ کے کہتے تھے السلام علیکم یا اہل البیت، اے اہل بیت تم پر سلام. اس دروازے پر آگ اور لکڑیاں جمع کر دی گئیں. یہ ایک منزل ہے، میں نے کہا ہر مصیبت مقرر پڑی ہے، مقرر. یہاں آگ اور لکڑیاں جمع کی گئیں اور کربلا میں خیموں میں آگ لگا دی. یہ مبالغہ ہے، یہ کوئی سخن سازی ہے؟ کربلا میں خیموں میں آگ لگی تھی یا نہیں؟ کس نے لگائی تھی؟ کیوں لگائی تھی؟ کس کے خیموں میں آگ تھی؟ خیمے میں کون تھا؟ علی زین العابدین. خیمے میں کون تھا؟ زینب بنت فاطمہ. خیمے میں کون تھا؟ حسین کی ننھی بچی سینے پہ سونے. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین، خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم حسین. جو محمد نے مانگا نہیں ملا. اتنی مصیبتیں پڑی کہ سید سجاد کا ایک جملہ ہے، کہتے ہیں کہ اگر پیغمبر ہم سے دشمنی کرنے کی وصیت کر جاتے
شخصیت کی ہے۔ اجرکم علی اللہ، بس جیسے فضائل تشنا رہ گئے ایسے ہی مصائب تشنا رہ جائیں گے۔ بس جب تک آواز ساتھ دے رہی ہے میں دو تین فقرے اور حرض کرنا چاہتا ہوں۔ آج غالباً تین سفر ہے، میں نے عرض کیا تھا کل پہلی سفر کو آل رسول کا اسیر کنبہ، شام میں داخل ہوا ہے۔ شام میں کس طرح داخل ہوا ہے، اسیر ہوئے کتنے دن گزر چکے ہیں، ابھی بھی سید سجاد کے گلے میں توق پڑا ہوا ہے، ابھی بھی سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، ابھی بھی سید سجاد کے پاؤں میں بیڑیاں ہیں، ابھی بھی سید سجاد کے گلے کے کمر میں لنگر ہے، اور اس کے علاوہ زنجیروں سے جکڑ دیا گیا ہے۔ امام کا جملہ ہے، امام کا جملہ ہے، ہمیں اس طرح لے جایا جا رہا تھا کہ جیسے کسی حبشی غلام کو لے جانا جا رہا ہے۔ اور تنہا سید سجاد نہیں تھے، ساتھ میں بہرے دا، بے مقنع و چادر زینب، بے مقنع و چادر روم میں گلشن، بے مقنع و چادر ربا، بے مقنع و چادر لیلا، اجرکم علی اللہ۔ بس وقت گزر چکا ہے۔ ایک روایت جو ایک صحابی رسول کی زبانی ہے اور سب نے لکھی ہے، ایک صحابی رسول سہل ہے، سہل اس کا نام ہے، سہل یہ بیت المقدس سے زیارت کر کے واپس آ رہا ہے، مسجد اقصی سے زیارت مسجد کر کے واپس آ رہا ہے، اور دمشق میں داخل ہوتا ہے تو دیکھتا ہے کہ دمشق کو سجایا گیا ہے، پورا شہر سجایا گیا ہے، شہر کے سات دروازے سجائے گئے ہیں تھوڑے تھوڑے فاصلے سے، اور آئینہ بندی کی گئی ہے بازار کی، اور ہجوم کا ہجوم عمدہ آ رہا ہے، ایک دوسرے سے کہتا ہے چلو کچھ اسیر آ رہے ہیں ان کا تماشا دیکھنا۔ کیا مسلم امہ کا یہ ذوق ہو سکتا ہے، یہ مذاق طبیعت ہو سکتی ہے، یہ مذاق طبیعت ہو سکتا ہے کہ اسیروں کا تماشا دیکھا جائے؟ یہ اسلام ہے یا جاہلیت، ایمان ہے یا کفر؟ کون تھا جو اس امت کی ایسی تربیت کر رہا تھا؟ سہل کہتے ہیں کہ میں نے جستجو کی، کون ہے، کس کا قافلہ ہے، کون لوگ آ رہے ہیں، دیکھا کہ نیزے پر سر بلند ہے، دیکھا تو دیکھا کوئی اور نہیں حسین ابن علی۔ میں دست ادب جوڑ کے کہوں روایت میں یہ فقرہ ہو یا نہ ہو، میں کسی اور دل کی بات نہیں کر رہا ہوں، آپ کے دلوں پہ کیا گزر رہی ہے سن کر یہ آپ جانتے ہیں۔ جس صحابی نے، پیغمبر کے جس صحابی نے عشق کے ساتھ، ایمان کے ساتھ، معرفت کے ساتھ، محبت کے ساتھ پیغمبر کو دیکھا ہوگا، جب اس نے دھوکے نیزا پہ علی اکبر کا سر دیکھا ہوگا تو کیا قیامت ہوگی۔ علی اکبر شبیہ پیغمبر، حسین کا سر دیکھا، علی اکبر کا سر دیکھا، عباس کا سر، حیرت پڑتی چلی گئی، صدمہ، قریب گئے، ناکوں کی قطار کے قریب گئے، دیکھا ایک شخص ہے اس کے چہرے پر سجدے کا نشان ہے، چہرہ نورانی ہے، نظریں جھکی ہوئی ہیں،
नजरें झुकी हुई हैं, लोहे की जंजीरों में जकड़ा हुआ है, मगर सीमाए विलायत है, सीमाए इमामत है, नूर नबूवत चेहरे पर है। आगे पढ़े, आप कौन है? अली ज़ैनुल आबिदीन। निगाहें उठाई और नाम लेके कहा, मेरे जद के सहाबी सहल, मैं हुसैन का बेटा ज़ैनुल आबिदीन। जो इबारत है जो तारीख में है, तो तारीख में जो गैरों ने लिखा है वो फिक्रा सुन ले। इसी के साथ कहा, सहल ये नाकों पर बेरेदा, सहल मेरी एक खिदमत करोगे? सहल ने कहा, फरमाइए, हुक्म फरमाइए। कहा, इनसे कहो दरबार में ले जाने से पहले चादर पहले चादरें दे दो। उन्होंने कहा, तुम कौन हो? कहा, मैं सहल हूं, सहाबी पैगंबर। अच्छा, तुम ऐसे नहीं मानते हो तो मुझसे पैसे ले लो। जो कुछ मेरे पास दौलत थी मैंने अश्किया को दिया। अश्किया से कहा, कुछ चादरें दो ताकि मैं इनके सरों पे डाल दूं। अश्किया ने पैसे लिए, चादरें दी, सहल ने चादरें सरों पे डाली,